نواز سپرد خاک جاتی عمرہ میں نماز جنازہ میں نواز شریف سمیت فیملی ارکان سیاسی شخصیات اور ہزاروں لوگ شریک ہوئے امامت مولانا طارق جمیل نے کرائی پاکستان میں پانی کی قلت ہے صدر مملکت عارف علوی کا ویڈیو پیغام کہا ڈیم فنڈ کے لیے تارکین وطن توجہ دیں پانی کے استعمال میں احتیاط ناگزیر ہے اور کراچی میں بلاول بھٹو زرداری سے برطانوی ہائی کمشنر تھامس ٹیو کی ملاقات بین الاقوامی اور باہمی دلچسپی کی امور پر تبادلہ خیال وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور شیری رحمان بھی ملاقات میں شریک تھے